आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। हिस्सा अव्वल का मतलब है कुरान वाला हिस्सा। तो हमने कुरान वाले हिस्से में सबक नंबर 19 पढ़ना है। उसका कुरान का क्या सबक होगा? सीखने की दुआ और सीखने का तरीका आयात और हदीस के मुताबिक। और ग्रामर वाले यानी हिस्सा दोम में हम पढ़ेंगे आबिद, जारिब, सामे, आलिम और आमिल जैसे नए नाम जो अफाल के मुतल्लिक हैं। और आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। पूरी क्लास में, पूरे 1 घंटे की क्लास में सिर्फ 10 नए लफ्ज सीखने हैं और ये कुरान में 642 दफा आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। पहली क्लास सोचें और आज की क्लास सोचें। ये है वो टारगेट जो हमने आज अचीव कर लेना है इंशाल्लाह। सबक नंबर 19 के आखिर तक आप सीखेंगे 232 लफ्ज। ये 232 लफ्ज कुरान में 41,111 दफा आए हैं। यानी ये पूरे कुरान के अल्फाज का तकरीबन 50% से ज्यादा बनता है, क्योंकि कुरान में कुल अल्फाज हैं 78,000। 78,000 में से 41,111 अल्फाज आप इस सबक के आखिर तक इंशाल्लाह सीख लेंगे। ये हो होमवर्क है, 7 होमवर्क रोज करने वाले काम हैं। इन्हें पूरी जिम्मेदारी से करें। और होमवर्क जो गूगल का होमवर्क होता है वो भी करें, वर्कबुक का काम भी करें, लिखने वाला भी। और आप मुंतखब हैं, इस बात को जरूर महसूस करें। रब्बी जिदनी इल्मा की दुआ पढ़े और अपने लिए बाकी दुआएं भी करें। पॉकेट बुक को साथ साथ इस्तेमाल करें। पिछले सबक में हमने यानी कल की क्लास में हमने पढ़ा था वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्री। और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। इसकी हेडिंग क्या है कि कुरान समझना आसान है, यानी इस आयत से हमें पता चलता है कि कुरान समझना आसान है। और एक बात और भी हमने कल सीखी कि कुरान ना सिर्फ समझना आसान है बल्कि कुरान सीखना, समझना, समझाना, सिखाना बेहतरीन काम है। क्योंकि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहू से हमें पता चलता है तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। लेकिन इसके लिए नीयत बहुत मैटर करती है। नीयत खालिस होनी चाहिए, सिर्फ अल्लाह की खुशी के लिए कि इन्नमल आमालु बिन्नियाती, बस आमाल तो नीयतों पर हैं। अब इस सारे काम के लिए हमें कुछ तैयारी करनी पड़ेगी। हमने नीयत की ना कि हम सीखें, तो तैयारी करनी पड़ेगी ना। तैयारी का बेहतरीन तरीका है सबसे पहले कि बार बार दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक भी दे, मुझे मौका भी दे, मेरे लिए आसानी भी कर, मेरे इल्म में इजाफा भी कर। उसके बाद आप वसाइल का इस्तेमाल करें। आप वसाइल, हो सकता है आपको कुरान सीखने के लिए कहीं पैसे लगाने पड़े, वक्त तो लगाना ही पड़ेगा, सलाहियत तो आपको लगानी ही पड़ेगी। वसाइल में और भी चीजें हैं। पेन का इस्तेमाल करें, लिखना पड़ता है लिखें, किसी को सुनाना पड़ता है सुनाएं, जहन इस्तेमाल करके याद करना पड़ता है याद करें। सारे वसाइल इस्तेमाल करें क्योंकि ये अल्लाह ताला ने आपको दिए हैं, आपके पास ये अल्लाह की नेमतें हैं। और तीसरी बात क्या है? मुसाबकत का जज्बा। एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश करें कि मैं नेकियों में ज्यादा आगे से आगे जाऊं। ठीक है? क्योंकि अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह ताला ने खुद सूरतुल मुल्क में फरमाया कि तुम में से बेहतरीन कौन है अमल करने में। तो जो एक दूसरे से बढ़ के आगे बेहतरीन अमल करने की कोशिश करता है ना, अल्लाह ताला को वो ज्यादा पसंद होता है। तो बार बार दुआ किया करें अपने लिए। अब तो आपने नीयत भी कर ली है ना, या कोशिश भी शुरू कर दी है कि कुरान को आप समझना शुरू कर दें। तो रब्बी जिदनी इल्मा की दुआ बहुत ज्यादा पढ़ा करें कि ऐ मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म में। क्योंकि ये उस हस्ती ने मांगी थी ये दुआ जिस हस्ती के ऊपर ये कुरान नाजिल हुआ था। और ये वही कुरान है, वही कलाम है जो मैं और आप सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं। तो उन्होंने इसी इल्म के लिए दुआ की थी अल्लाह से, रब्बी जिदनी इल्मा, ऐ मेरे रब। यहाँ हमें पता चलता है कि रब क्या होता है। हर चीज का ख्याल रखते हुए उसकी परवरिश करने वाला, करोड़ों खलियों का, हालात का, कैफियत का। और जिदनी, जिदनी दो टुकड़े हैं। जिद का मतलब ज्यादा कर, नी का मतलब मुझे। ठीक है? तो ए मेरे रब ज्यादा कर मुझे, किस में? इल्मन, इल्म में। एक तो इसका ये मैनी है अल्हम्दुलिल्लाह। इसका एक मैनी ये हुआ कि इल्म में मुझे ज्यादा कर। 1 मिनट जरा।
اور یہ کیا ہے کہ علم میں زیادہ کر، یہ ایک معنی ہے اس کا، علم میں، ٹھیک ہے؟ تو جب میں اور آپ اس دعا کو سیکھ لیں، اس آیت کو سیکھ لیں، تو ہم اس پہ اب غور و فکر کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کو اپنی زندگی میں کس طرح لا سکتے ہیں؟ وہ اس طرح کہ یہ دعا اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھائی، بالخصوص قرآن کو یاد کرنے اور سیکھنے کے لیے۔ اور اللہ تعالیٰ نے، یہ سورت طٰہٰ کی آیت ہے ویسے، ربی زدنی علما جو ہے نا، یہ سورت طٰہٰ کی آیت نمبر 114 ہے۔ اصل میں پوری آیت پتہ ہے کیا ہے؟ یہ نیچے لکھی ہوئی ہے، وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ، اور مت جلدی کر قرآن پڑھتے ہوئے، من قبلی، اس سے پہلے، ان یقضا الیک، کہ وہ پورا کا پورا مکمل کر دیا جائے تیری طرف، وحیہ، اس کی وحی، اس سے پہلے کہ اس کی وحی تو تمہاری طرف پوری کی جائے۔ وقل، اور کہہ، ربی زدنی علما، اے میرے رب اضافہ کر میرے علم میں۔ یہ تو یہاں پہ یہ ہے کہ قرآن سیکھنا ہے نا، تو پھر خاص طور پہ یہ دعا ضرور پڑھیں، بہت ضرور سیکھیں۔ اب تھوڑی دیر اگر یہ سوچے کہ اگر کسی شخص کو یہ پتا چلے کہ آئندہ کل اس کی سرجری ہونی ہے، کوئی اہم اور بڑی سرجری ہونی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے صحت والی زندگی کس طرح مانگے گا؟ بہت لجاجت کے ساتھ، رو کے، گڑ گڑا کے، عاجزانہ طریقے سے مانگے گا نا۔ اگر مجھے یہ پتا چل جائے، آپ کو یہ پتا چل جائے کہ کل ہم نے دنیا میں ہی نہیں رہنا، تو آج ہم اللہ تعالیٰ سے اس کے دین کا، اس کے قرآن کا علم کس طرح مانگیں گے؟ تو ایسے اللہ تعالیٰ سے نا، ہمیں نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا کہ ہماری کتنی زندگی ہے، تو بس گڑ گڑا کے دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں اپنے دین کا، اپنے قرآن کا علم سکھا دے۔ اور یہ وہی مثال ہے کہ ایک شخص جو کئی دن بھوکا ہو، وہ کیسے مانگے گا اللہ سے؟ یا کسی بھی شخص سے جس کو بھوک لگی ہوئی ہے، وہ کھانا کس طرح مانگے گا؟ گڑ گڑا کے نا۔ تو علم تو بیچارہ وہ ہے جسے ہم اتنی کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے، حالانکہ ہمیں علم بھی اسی طرح گڑ گڑا کے مانگنا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری روح کی غذا ہے۔ ہماری روح کو قرآن کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہماری آخرت کو بھی قرآن کی ضرورت ہے۔ تو تڑپ سے، شدت سے، دل سے، اور بار بار یہ دعا مانگے، نماز سے پہلے بھی مانگے، نماز کے بعد بھی مانگے، اور یا خاص طور پہ آیت الکرسی کے بعد ضرور مانگے، کیونکہ آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ کے علم کی بات ہے۔ تو اللہ سے اس کے علم کا واسطہ دے کے آپ اپنے لیے علم مانگے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ محبت کے ساتھ عنایت کریں گے۔ اور اللہ سے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جہالت کی بیماری سے مجھے نجات دے۔ یہ جہالت ہی ہے نا کہ ہمیں قرآن نہیں سمجھ آتا۔ میرے پاس کتنی ڈگریز ہوں، آپ کے پاس کتنی ڈگریز ہوں، ہم کتنے ہی ذہین ہوں، ہم اپنی پرسنل لائف میں کتنے کامیاب انسان ہوں، تو پھر بھی ہم جاہل ہیں۔ کیوں؟ ہمیں قرآن نہیں سمجھ آتا۔ اصل علم قرآن ہے۔ تو اللہ سے علم عطا فرمانے کی دعا کریں کہ سب سے اہم علم تو قرآن کا علم ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ اور پھر دعا کے ساتھ ہمیں یہ بھی چاہیے کہ یہ نہیں کہ صرف دعاؤں پہ ہی زور ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بس گھول کے پلا دے۔ ویسے میں یہ دعا بھی مانگا کرتی ہوں کہ مجھے گھول کے قرآن کا علم پلا دے، لیکن یہ کہ وہ صرف دعا مانگنے سے نہیں ہوگا، کوشش بھی کرنی ہے، وقت لگانا ہے، محنت کرنی ہے۔ اس کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے۔ علم کس لیے؟ تاکہ اس پر عمل ہو۔ اب میں اور آپ معلومات اکٹھی کرنے کے لیے تو نہیں قرآن سیکھنا چاہتے نا، ہمیں تو ضرورت ہے کہ ہم اس پر عمل کریں تاکہ ہم کامیاب ہوں۔ انفرادی طور پہ بھی، اجتماعی طور پہ بھی عمل ہم کریں، اور اس کو آگے دنیا میں بھی پھیلائیں کہ بھئی یہ ہمارا قرآن کہتا ہے، ہمارے قرآن پر عمل سے ایسے کامیابی ملتی ہے۔ تو ہم تو اس لیے سیکھتے ہیں یا سیکھنا چاہتے ہیں، جبکہ جو نادان لوگ ہیں، بے وقوف ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جتنا معلوم ہے اس پر عمل کرو، زیادہ علم کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یعنی علم حاصل کر لیا تو پھر تو ہمیں عمل کرنا پڑ جائے گا نا۔ لیکن یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اللہ نے صرف علم میں زیادتی کی دعا سکھائی ہے۔ اس علم میں بڑھوتری کی کوئی اہمیت ہے تو اللہ تعالیٰ نے بندے کو یہ دعا سکھائی نا کہ وہ علم میں اضافے کی دعا کرے۔ تو علم زیادہ ہوگا تو عمل کرنا بھی آسان ہوگا۔
علم زیادہ ہوگا، علم ہوگا تو ہمیں پتہ ہوگا کہ عمل کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. اس مانا لیے آپ کا یہ پیپر بات ڈن ہے زیادہ پھر سمجھ میں آئے گی کہ دنیا امتحان کی جگہ ہے اور اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. یہ احساس اسی وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس علم ہوتا ہے. علم ہی نہ ہو تو پھر ہمیں نہ دنیا امتحان لگے گی اور نہ آخرت کی کوئی اہمیت محسوس ہوگی. تو اس لیے یہ تصور بالکل غلط ہے جب ہم یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ علم نہ حاصل کرو ورنہ تمہیں عمل کرنا پڑ جائے گا. یہ بھی جاہلانہ بات ہے. تو تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کریں. ربی، اے میرے رب، زدنی، زیادہ کر مجھے، علمن، علم میں. دوسری بات ہے سورۃ العلق سے آیت نمبر 4، الذی علم بالقلم. الذی، جس نے، ٹھیک ہے، الذی جس نے، علم سکھایا. یہ بھی ہم نے حدیث میں بھی سیکھا نا، علمہ ہو اس کو سکھایا. تو یہاں ہے علمہ سکھایا، بالقلمی دو ٹکڑے ہیں، قلم سے. اس بات کی ہیڈنگ کیا ہے؟ وسائل کو استعمال کرنا. یہاں خاص طور پہ قلم. یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سکھاتے ہیں قرآن میں کہ آپ قرآن یا علم حاصل کرنے کے لیے جو جو وسائل آپ کے پاس دستیاب ہیں آپ انہیں استعمال کریں. میں نے یہ بات غور کی ہے، صرف ذہانت کام نہیں آتی اور صرف محنت بھی کام نہیں آتی. آپ جتنے مختلف طریقوں سے سیکھیں گے اتنا ہی اچھا سیکھیں گے. بعض اوقات بہت ذہین اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، وہ صرف کلاس ہمیشہ باقاعدہ اٹینڈ کر کے سیکھتا ہے، اچھے نمبر آ جاتے ہیں، کامیاب ہو جاتا ہے. لیکن اس اسٹوڈنٹ کا علم زیادہ ہوتا ہے، وہ زیادہ اچھا سیکھتا ہے جو ہر طرح کے وسائل استعمال کرتا ہے. وہ کلاس بھی اٹینڈ کرتا ہے، وہ ویڈیوز بھی دیکھتا ہے، وہ سنتا بھی ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، وہ آگے بھی کسی کو بتاتا ہے، وہ کسی گروپ میں شیئر بھی کرتا ہے، ڈسکس بھی کرتا ہے، اور وہ لکھتا بھی ہے، وہ یاد بھی کرتا ہے. ایسے اسٹوڈنٹ کی لرننگ سب سے زیادہ ہوتی ہے. تو یہاں پہ یہی بات سکھائی گئی ہے کہ جو وسائل آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ کے پاس دستیاب ہیں، وہ وسائل آپ استعمال کریں. اور خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے قلم کی، اب لکھنا تو وہ کام ہے جس سے میں بھی اور آپ بھی، پتہ نہیں آپ نہیں، مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ آپ بھی، لیکن بہت سے لوگ نا لکھنے سے جان جاتی ہیں ان کی، میں ان میں شامل ہوں. میں کہتی ہوں جھوٹ ہو جائے لکھنا نہ پڑے، لیکن لکھنا ضروری ہے. کم از کم قرآن سیکھنے کے لیے ہمیں لکھنے کی عادت ڈالنی چاہیے. لکھیں. اور حقیقت ہے کہ جب ہم لکھتے ہیں نا قرآن سے متعلق کوئی چیز، وہ ہمارے ذہن میں زیادہ اچھی طرح راسخ ہوتی ہے. تو اللہ زی، جس نے، علامہ سکھایا، بالقلمی قلم سے. اب یہ اللہ زی کی طرح کا ایک لفظ ہم نے نا سورۃ الفاتحہ میں پڑھا تھا، آپ کو یاد آ رہا ہے وہ کیا لفظ تھا؟ اس سے ملتا جلتا لفظ تھا. سرا، سرات کے بعد کیا تھا؟ سرات، صراط الذین، راستہ ان لوگوں کا، ان کا جنہوں نے. تو یہ اسی کی واحد ہے، الذی وہ جو یا جس. ٹھیک ہے، تو اس کی جمع ہوتی ہے الذین، جو ہم نے سورۃ الفاتحہ میں پڑھی تھی. یہ دیکھیں، الذی وہ جو جس، اور الذین اس کی جمع ہے، وہ سب جو یا ان کا جو. تو یہ انہوں نے ریفرنس بھی دے دیا کہ سورۃ الفاتحہ میں آپ نے اس طرح یہ لفظ پڑھا ہوا ہے، صراط الذین، ان کا راستہ، انعامت علیہم، جن پر تو نے انعام کیا. تو اللہ زی کو اس طرح سے یاد رکھ لیں کہ اللہ زی جس نے، یعنی اللہ، وہ ذات جس نے یعنی اللہ نے، جس نے علامہ سکھایا. تو سکھایا والی بات بھی ہم اس حدیث میں سیکھ کے آ چکے ہیں. وہ کیا حدیث تھی؟ خیرکم، تم میں بہترین ہے، من جو، تعلم سیکھے، القرآن قرآن کو، اور علامہ سکھائے ہو اس کو. تو تعلم کیا ہوتا ہے؟ اسٹوڈنٹ ہونا یعنی سیکھنا. اور علم کیا ہوتا ہے؟ ٹیچر ہونا یعنی سکھانا. ٹھیک ہے، تو یہ بڑی انٹرسٹنگ سی تصویر سے آپ کو سکھایا گیا. بالقلامی، بی کا مطلب سے، القلامی قلم یعنی پین، پین سے. وہ جس نے سکھایا قلم سے. کتنا اہم ہے قلم اللہ کے ہاں، کہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ذات تھی، ان کو لکھنا نہیں آتا تھا. ٹھیک ہے، ان کو لکھنا نہیں آتا تھا، لیکن
लिखने की अपनी एक अहमियत है, क्योंकि वो नबी थे, उनका एक अलग से दर्जा है, और नबूवत की एक जरूरत भी ये थी कि वो ना लिखें। वरना तो वो वही बात है ना, वो अहले मक्का जो है, या गैर मुस्लिम लोग जो थे, वो तो एतराज करते थे। वो कहते थे कि ये तो किसी से ये कलाम लिखवा के ले आते हैं, नाउजुबिल्ला। तो लेकिन एक बहुत बड़ा ये जवाब होता था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो लिखना पढ़ना नहीं जानते, तो वो ये खुद से कुरान का कलाम तो बना ही नहीं सकते। इसका मतलब है ये यकीनन बात ऐसी ही है कि कोई हस्ती है जो उनके दिल पर इस कलाम को उतारती है, वही करती है, इल्का करती है। तो उनके लिए वो एक अलग उसूल था अल्लाह का। लेकिन यहाँ कुरान में हमें बकायदा ये सिखाया गया कि जिसने सिखाया कलम से, तो हमें कलम इस्तेमाल करना चाहिए कि हमारे अल्लाह को ये कलम पसंद है, उसका इल्म सीखने के लिए। अल्लाजी अल्लमा बिल कलम, जिसने सिखाया कलम से। तो अल्लाह तो वो है जिसने हमें कलम से सिखाया है, तो फिर अल्लाह की मोहब्बत में फौरन कलम उठाएं, वादा करें कि ए अल्लाह तेरी किताब के लिए कलम का इस्तेमाल करूंगा। आपने आज तक लाखों करोड़ों लफ्ज लिखे होंगे, यकीनन लिखे होंगे, बहुत कुछ लिखा होगा। अब आप कुरान और अरबी सीखने के लिए कलम को इस्तेमाल करें। कि कभी कुरान को सीखने के लिए हमने कलम इस्तेमाल किया है? हम तो सुन सुना के ही गुजारा कर लेते हैं। नहीं, अब लिखें भी, ताकि ज्यादा अच्छा सीखें। तो आप कहाँ लिखेंगे कुरान की बात? कुरान को सीखने के लिए कोई नोटबुक स्पेशल बना लें। कहाँ से देख के लिखेंगे? किताब अल्लाह की आपके पास मौजूद है। इस कोर्स में जो हम जितना कुरान सीखते हैं उसके लिए किताब आपके पास मौजूद है, वहां से देखें और लिखें। वर्कबुक हमने इसीलिए बनाई है, इस कोर्स में वर्कबुक है ना। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको सबको पता भी है उस वर्कबुक का, और आप लिखते भी होंगे। तो सुस्ती और लापरवाही से ना लिखें, वर्कबुक को एक बोझ और मुश्किल समझ के ना लिखें, बल्कि शौक और अखलास के साथ लिखें कि अल्लाह ताला ने खुद कहा है कि अल्लाह वो है जो कलम से लिखना सिखाता है। तो अभी नियत कर लें कि पूरे कुरान के नोट्स बनाएंगे इंशाल्लाह। जो अब आप कुरान सीखना शुरू कर दिया ना आपने, तो आप ये वर्कबुक आपके नोट्स ही हैं। अगर इसके अलावा आप किसी और शक्ल में नोट्स बनाना चाहती हैं तो वो भी बनाएं, ज्यादा अच्छी बात है। लेकिन नोट्स बनाएं इंशाल्लाह, अगर आपने वाकई इल्म सीखना है। और जदीद तहकीक वैसे भी हमें ये बात बताती है कि लिखने से सीखना बहुत मुअस्सर हो जाता है। यानी लिखने के लिए पहले आपको गौर से पढ़ना होगा, और फिर उसके बाद आपको उसे सुनना भी होगा। कोई चीज आप एकदम से एब्रप्टली लिख नहीं लेते, लिखने के लिए जरा ज्यादा मेहनत चाहिए होती है, पढ़ने की भी और सुनने की भी। तो साबित हुआ कि जब हम लिखते हैं तो दिमाग, आंख, हाथ की उंगलियां सब मिलकर, लेकिन बाकी जिस्म जो है खामोश रहकर काम करते हैं, सारे एक्टिव होते हैं लिखते हुए। इस तरह गोया सारा जिस्म इल्म हासिल करने में लग जाता है। तो आपका जिस्म भी जो है ना, पूरा का पूरा इबादत कर रहा होता है जब हम कुरान सीखने के लिए कुछ लिख रहे होते हैं। तो अल्लादी अल्लामा बिल कलम, जिसने सिखाया कलम से। अल्फाज मैनी का कार्ड है ये आपको सिर्फ इसलिए बताया गया है कि आप यहाँ से अल्फाज के मैनी जब याद करते हैं, बार बार देख के पढ़ते हैं, तो आपको ये याद हो जाते हैं। तो अल्फाज मैनी के कार्ड को बार बार देखा करें, वहां से एक दफा अपना लेसन पढ़ लिया करें एक वक्त में, और दिन में इसको 5-6 दफा, ज्यादा दफा इस्तेमाल करें, एक दफा देख के पढ़ें, तो आपको अल्फाज के मैनी याद हो जाएंगे। तीसरी बात है मुसाबकत का जज्बा। यानी हम तैयारी का तरीका सीख रहे हैं ना, कुरान को सीखने की तैयारी का तरीका। तो अय्युकुम, कौन तुम में से, अहसनु बेहतर होगा, अमलन अमल में। अभी हमने किया ना रब्बी जिदनी इल्मा, के बढ़ा मुझे इल्म में। तो यहाँ भी ये क्या, अमलन, ये है अमल में। अय्युकुम अहसनु अमलन, कौन तुम में से बेहतर होगा अमल में। अय्युकुम लफ्ज जो है ना, ये दो टुकड़े हैं। अय्यु कौन, कुम तुम में से, कुम ये होता है ना आप सब में से कौन। अहसनु सबसे बेहतर, हसन होता है अच्छा, खूबसूरत, हसन होता है सबसे अच्छा, सबसे बेहतर। तो अहसनु बेहतर होगा, कौन तुम में से सबसे बेहतर होगा क्या, अमलन,
ارے उनके पास नहीं, कोई पैसा ठीक है, ये थोड़ी ना हसन है, मैं अच्छा, तो बेहतर हसन करेगा ज्यादा नहीं अच्छा, नहीं। बेहतर। तो अगर हसन और अहसन का फर्क याद करना चाहें, मतलब याद रखना चाहें, तो यूं भी याद रख सकते हैं कि कबीर बड़ा, हमने अजान के सबक में सीखा था ना, अकबर, अकबर का मतलब होता है सबसे बड़ा, तो कबीर बड़ा, अकबर सबसे बड़ा, सगीर छोटा, असगर सबसे छोटा। इसी तरह हसन और अहसन लफ्ज है, हसन अच्छा, अहसन सबसे अच्छा, हसन बेहतर, अहसन सबसे बेहतर। और उसके बाद क्या है कि अमल, अमलान वाला लफ्ज, ठीक है, अमलन का मतलब है अमल में, अमलुन वाहिद होता है और उसकी जमा होती है आमाल। और मजे की बात है, वाहिद लफ्ज अभी ये आपने यहाँ भी सीख लिया, और आमाल वाला लफ्ज हमने कल वाली क्लास में इस हदीस में सीखा था, इन्नमल आमालु बिन्नियाती, अमाल तो बस नियतों पे है। तो ये अमलुन का मतलब क्या हुआ, एक अमल। तो कौन तुम में से बेहतर होगा अमलन, अमल में। अब इसको हम अपनी जिंदगी में कैसे लेके आएंगे, इस आयत को, कि फॉर एग्जाम्पल कोई भी इबादत करते हुए आप ये सोचें कि कौन अच्छा है, नमाज पढ़ते हुए सोचें मैं कितना अच्छा हो सकता हूँ। अल्लाह ताला यही देखते हैं ना, नमाज पढ़ते हुए सबसे अच्छी नमाज किसकी है, घर में सब घर वालों में कौन इंसान सबसे ज्यादा अच्छा है, ऑफिस में कौन सबसे ज्यादा अच्छा है, या मुख्तलिफ जगहों पे जहां भी आप जाते हैं, शादी ब्याह, कोई गमी का मौका, किसी अयादत का मामला, घर में बच्चों की तरबियत करते हुए, अल्लाह ताला हर एक मामले में ये देखते हैं कि यहाँ सबसे अच्छा कौन है। इनफरादी कामों में भी, नमाज रोजा जिक्र हो या इज्तिमाई काम हो, उम्मत की इस्लाह दावत, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर में कौन अच्छा है। तो दिल करता है ना कि हम सिर्फ अच्छे ना हो बल्कि बहुत अच्छे हो, ताकि अल्लाह ताला हमसे सिर्फ खुश नहीं हो बल्कि बहुत ज्यादा खुश हो, है ना। तो अल्लाह को ज्यादा से ज्यादा खुश करने के लिए ज्यादा से ज्यादा अच्छा बनने की कोशिश करना, ये भी एक चीज आप फील कर सकते हैं। ये कुरान की क्लास है ना, हम इल्म सीख रहे हैं अल्लाह के दीन का, अल्लाह के कुरान का, अल्लाह के कलाम का। तो यहाँ ये देखें कि इस क्लास में कौन अच्छा है। आपका दिल करता होगा ना फिर कि मैं सबसे अच्छा स्टूडेंट बनूं। क्यों? कि अल्लाह ताला खुश होंगे कि ये स्टूडेंट सबसे ज्यादा मेहनत कर रहा है मेरा कलाम सीखने के लिए। अल्लाह ताला देख रहा है ना, उसको बताने के लिए, मुझे बताने के लिए, क्लास वालों को बताने के लिए नहीं, अल्लाह को बताने के लिए, अल्लाह को दिखाने के लिए कि सबसे अच्छा सीखने की कोशिश कौन कर रहा है। अल्लाह ताला उसको सबसे ज्यादा पसंद करेंगे जो सबसे ज्यादा कोशिश करेगा सीखने के लिए। तो अय्युकुम अहसनु अमला, कौन तुम में से बेहतर होगा अमल में। आपने मुसाबकत का जज्बा कर लिया, नियत कर ली, दुआ कर ली, सारे फैकल्टीज और खास कर इस कलम का इस्तेमाल शुरू कर लिया, अल्लाह के सामने मुसाबकत का जज्बा भी पैदा कर लिया, ये सारी बातें अभी हमने सीखी ना। तो यहाँ अब याद रखने की क्या बात है, जब मैं और आप आपस में ये बात कर रहे थे ना अभी, शैतान बड़ा अलर्ट था, अपने साजो सामान के साथ लैस है वो। उसको फिक्र पड़ गई है कि ये तो बहुत बड़ा प्लान बना रहे हैं, अल्लाह के कलाम को सीखना है, हमेशा सीखना है, अच्छे से अच्छे तरीके के साथ सीखना है, सारे वसाइल इस्तेमाल करके सीखना है। ये बात उसको किसी तौर बर्दाश्त नहीं है। इसका सबूत ये है कि आपकी क्लास में शुरू में कितने लोग थे, 31 लोगों की रजिस्ट्रेशन हुई थी, और आज क्लास में आप खुद देख लें कि कितनी कम स्टूडेंट्स हैं। शैतान हमें वर्गलाता है, हमें मुश्किलात दिखाता है, खौफ पैदा करता है, किसी चीज की नफरत पैदा करता है, और ये तो सिर्फ तर्जुमा सिखा रहे हैं, ये फलां चीज नहीं सिखा रहे, ये तो वो नहीं सीख रहे, अच्छा मेरे पास तो अभी वक्त नहीं है, इनका जो टाइम है ये मेरे लिए सूटेबल नहीं है, या फिर ये कि मैं इससे ज्यादा अच्छे किसी तरीके से सीख लूंगा, वगैरह वगैरह। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो इन वहमों में मुब्तला करता है शैतान। और होता पता है क्या है, एंड पे बहुत कम लोग होते हैं जो वाकई इससे भी ज्यादा अच्छा कोई जरिया ढूंढ लेंगे और कुरान को इस क्लास से, इस टीचर से ज्यादा अच्छे तरीके से सीखना शुरू कर देंगे। बहुत कम लोग होते हैं। ज्यादातर के साथ ये बैड लक होती है कि उन्हें खुद भी नहीं पता चलता, शैतान वर्गला रहा होता है, मायूस कर रहा होता है, शैतान परेशान कर रहा होता है, शैतान बदजन कर रहा होता है, पता नहीं इनका मसलक क्या है, इनका अकीदा क्या है। इस तरह के फजूल किस्म की सोचें दिल में डाल के ना वो आपको इस रास्ते से हटाता है, और हटाने में कामयाब हो जाता है। पीछे रह कितने जाते हैं,
ये स्टूडेंट्स थोड़े से, जरूरी नहीं कि हर एक को खुदा ना खास्ता शैतान ने बरगला के पीछे किया हो, किसी की हकीकतन कोई मजबूरी भी होगी, मैं ये एतराज नहीं कर रही, लेकिन सिर्फ आपको फील करवा रही हूँ कि शैतान छोटी छोटी चीजों को बहुत बड़ा बना के ना हमें इस तरह डराता है, क्योंकि वो ये किसी कीमत पर नहीं चाहता कि आप अल्लाह ताला के कलाम को समझें। समझेंगे तो दिल दिमाग की खिड़कियां खुलेंगी, अमल की तौफीक होगी, और अमल वो करने नहीं देना चाहता। वो ये चाहता नहीं है कि अमल करके ये जन्नत में जाए, क्योंकि उस जन्नत से उसको धुतकारा गया था। हमारी दुश्मनी तब से है, हमारी लड़ाई तब से चल रही है। हमें नहीं नजर आता लड़ता हुआ, लेकिन वो हमसे लड़ रहा है, और अभी भी वो अपने सारे हथियार इस्तेमाल करके मुझे और आपको डराएगा, बदजन करेगा, या खुदा न खास्ता मुतनफर तक कर देगा। लेकिन हमने इस रास्ते से नहीं हटना। क्यों? वो ऐसा क्यों करेगा? इसलिए कि आपने कुरान सीखना शुरू कर दिया, और शैतान अंगारों पर लौट रहा है कि वो अपनी पूरी कोशिश करेगा कि आपको किसी भी कीमत पे, किसी भी तरीके से रोक ले कुरान को समझने से। तो ये बात याद रखनी है कि मेरा और आपका तजुर्बा शैतान जितना नहीं है, वो हमसे ज्यादा उम्र वाला है। उसका बहुत तजुर्बा है, वो बड़ा तजुर्बाकार है, इंसानों को भटकाता आया है। उसने तो नबी को भटका दिया था, लेकिन अल्लाह की मदद हासिल हुई। अल्लाह ने नबी को एक रास्ता दिखाया कि यहाँ ऐसे रुजू करो, तौबा करो, तो मेरे रास्ते पे आ जाओगे। तो मैं और आप तो है ही आम से इंसान हैं, गलतियां मुझसे और आपसे भी होंगी, होती हैं, अल्लाह ना करे हों, लेकिन होती तो हैं गलतियां इंसान से। तो हमने क्या करना है? बदजन नहीं होना, हमने अल्लाह की मदद हासिल करनी है, अल्लाह की मदद से कुरान को सीखना है। अब अगर कोर्स किसी का मुकम्मल नहीं हुआ, तो हमने ये इरादा करना है कि शैतान को मैंने कामयाब नहीं होना, मैं दोबारा ले लूंगा कोर्स में एडमिशन, मैं दोबारा कुरान को सीखना शुरू कर दूंगा। तो अपना रास्ता बदले नहीं शैतान की खातिर, उसको खुश करने के लिए नहीं। शैतान तैयार है, लेकिन अल्लाह की फौज यानी फरिश्ते भी तैयार हैं। अब ये मेरे और आपके अमल पे डिपेंड करता है कि मेरा या आपका अमल लिखने का मौका किसको मिलता है, शैतान को या फरिश्ते को। दुआ कीजिए कि अल्लाह हमको हमेशा इस काम के लिए, यानी कुरान को सीखने के लिए, कुरान को समझने के लिए तैयार रखे, और पूरा कुरान समझ कर सीखने की तौफीक दे। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा कुरान पाठ मुकम्मल हुआ। सिस्टर्स, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अब आप सब तो यहाँ कोई इतनी सब नहीं है, बहुत कम स्टूडेंट्स हैं, लेकिन आप खुश नसीब हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने कुरान सीखने वाला लेवल 1 का ये सारा जो हिस्सा था मुकम्मल कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कुरान का आखिरी लेसन आज हमने सीख लिया, मुकम्मल कर लिया। अब हम ग्रामर का आखिरी लेसन सीखने लगे हैं। आइंदा कल जो क्लास होगी ना, उसमें कोई नई चीज नहीं सीखेंगे, उसमें हम कुरान खोल कर कुरान के मुख्तलिफ हिस्सों में देखेंगे कि जो हमने नमाज के सबक में अल्फाज सीखे हैं इस लेवल 1 में, वो हमें कुरान को सिखाने में कितने मददगार हैं। हमें बीच बीच में से हम कुरान को देखेंगे, पढ़ेंगे कि हमें कुरान कितना समझ आ रहा है। तो अपना ग्रामर का सबक शुरू करते हैं, आखिरी सबक है। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। ये ग्रामर हिस्सा दोम है, ठीक है, ये हिस्सा दोम है, यानी ग्रामर वाला हिस्सा 19 बी। इस सबक में हमने क्या सीखना है? वही जो हमने कल सीखा था, फाइल, मफूल, फेल, लेकिन नए अल्फाज के साथ, नए अफाल के साथ। वो कौन से हैं? आबदा, कफरा, जराबा, ज़ालमा, सामिया, आलिमा और आमिला। ये देखिए, सारे कोर्स में ये ज़राबा के पैटर्न पे ये लफ्ज नहीं नजर आया, आज मुझे नजर आ गया। इसकी मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगी इंशाल्लाह। ज़ालमा, ये जो ज़ालमा का लफ्ज है ना, ज़राबा के पैटर्न पे होता है। ये वैसे उसमें स्लाइड्स में नहीं होगा। तो हमने ग्रामर आज, चले आखिरी दफा आप करके बताएं, ग्रामर हम कैसे सीखते हैं? सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। वेरी गुड, माशाल्लाह। और ये होता क्या है? ये सातों काम क्या है? TPI, यानी टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, यानी सारा जिस्म, सारा माहौल इस्तेमाल करना ग्रामर सीखने के लिए। तो हमने ग्रामर पहले दिन से सीखनी शुरू की, किस तरह के लफ्ज होता है अरबी के, हर
چیز جو لکھی ہوئی ہے وہ لفظ ہے، اور وہ لفظ کیا ہیں؟ تین قسموں کے ہوتے ہیں. ایک اسم، فعل، حرف. اسم کسی کا نام یا صفت، فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، اور حرف جو اسم اور فعل کو ملائے. اسم کی پہچان بھی ہم نے سیکھی تھی کہ اسم یا تو ال سے شروع ہوتا ہے یا پھر تنوین پہ ختم ہوتا ہے، یا پھر اس کے آخر پہ واو نون یا نون الف تا یا گول تا بھی لکھی ہوتی ہے. اور اس کے بعد ہم نے سیکھا کہ فعل کی بھی آگے سے تین قسمیں ہیں، یعنی اسم، فعل، حرف ہے نا، تو یہ جو فعل ہے نا اس کی آگے سے تین قسمیں ہیں. وہ کیا ہے؟ فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر. ماضی کیا ہے؟ جو ہو گیا. مضارع کیا ہے؟ اس میں حال اور مستقبل دونوں شامل ہوتے ہیں، یعنی جو کام ابھی تک نہیں ہوا ہوا، یقیناً پھر وہ یا تو ہو رہا ہے یا آنے والے وقت میں ہوگا. اور فعل امر یعنی کسی کام کا حکم دینا یا گزارش کرنا. تو پچھلے سبق میں ہم نے فا عین لام کو جوڑ کے فاعل، مفعول اور فعل بنانا سیکھا تھا نا. تو اب ہم اسی کی پریکٹس کر لیتے ہیں دوبارہ سے. فعلا سے فاعل، کرنے والا. مفعول جس پر اثر پڑا. فعل کام کرنا. یہ تینوں الفاظ فعل نہیں ہیں بلکہ فعل سے بنے ہوئے اسما ہیں، یعنی فعل سے بنے ہوئے نام ہیں، کام سے بنے ہوئے نام. اس لیے ان پر اسم کی نشانی آ سکتی ہے. اسم کی نشانی کیا ہوتی ہے؟ یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بولا کہ شروع میں ال لگا ہوتا ہے، یا پھر آخر پہ تنوین ہوتی ہے، یا پھر آخر پہ واو نون ہوتی ہے، یا پھر آخر پہ یا نون ہوتی ہے، یا پھر آخر پہ ایک گولتا ہوتی ہے، یا پھر آخر پہ الف تا ہوتی ہے. اب یہ والی بات جو ہے نا اگلی سلائیڈ پر میں آپ کو لکھ کے دکھاتی ہوں. آج کے سبق میں ہم کچھ اور افعال کو لیں گے، وہ اگلی سلائیڈز میں جا کے اس کو بھی سیکھیں گے کہ فائل سے ہم اسم کی نشانیاں اس پہ لگا کر اسے کیسے استعمال کریں گے. لیکن یہ کچھ نئے الفاظ سیکھ لیں. ناصرہ کے پیٹرن پہ ہم نے ذاکرہ کیا تھا نا. ناصرہ اس نے مدد کی، ذاکرہ اس نے یاد کیا. تو ذاکرہ کا فائل ہوتا ہے ذاکرون، یاد کرنے والا. مذکورن جس کو یاد کیا گیا. ذکرن یاد کرنا. ذاکر یاد کرنے والا. مذکور جس کو یاد کیا گیا. ذکر یاد کرنا. ذاکر، مذکور، ذکر. کون کروائے گا آپ میں سے؟ جی، ذاکر، ذکر کرنے والا. مذکور جس کو یاد کیا جائے. ذکر یاد کرنا. ٹھیک ہے، کوئی اور بھی سسٹر کروائے؟ جی، کوئی اور نہیں کروانا چاہ رہا؟ اچھا چلیں، شاید کمفرٹیبل نہیں ہے. تو ذاکر یاد کرنے والا، مذکور جس کو یاد کیا گیا، ذکر یاد کرنا. ٹھیک ہے، اگلا بھی دیکھ لیتے ہیں. اگلا کیا ہے؟ یہ اس کا ڈائلوگ ہے. ہل انت ذاکر، کیا آپ ذکر کرنے والے ہیں؟ نام انا ذاکر، جی ہاں میں یاد کرنے والا ہوں، ذکر کرنے والا ہوں. ہل انتم ذاکرون، نام نحنو ذاکرون، جی ہاں ہم سب ذکر کرنے والے ہیں. جی خدا میں ابھی آپ سے کرواتی ہوں یہ نیکسٹ والا. عابدن عبادت کرنے والا. معبودن جس کی عبادت کی گئی. عبادتن عبادت کرنا. عابد عبادت کرنے والا. معبود جس کی عبادت کی گئی. عبادہ عبادت کرنا. عابد، معبود، عبادہ. عابد، معبود، عبادہ. جی ہدا، اب آپ کروائیں. نور الہدا. عابد عبادت کرنے والا. معبود جس کی عبادت کی گئی. عبادہ عبادت کرنا. ماشاءاللہ، ویری گڈ. اور یہ پھر ڈائلوگ بھی میرے ساتھ کروائیں آپ. اگر میں سوال پوچھوں ہل انتا عابدن، کیا آپ عبادت کرنے والے ہو؟ تو جواب ہوگا نعم انا عابد. ویری گڈ. ہل انتم عابدون. نعم نحن عابدون. ہاں. اور اگر ہم کہیں حل ذکر عبادتن، عبادتن، حل ذکر عبادتن، تو جواب کیا آئے گا عربی میں؟ نعم الذکر عبادہ.
بالکل ٹھیک ہے. یعنی حل کا مطلب کیا؟ الذکر ذکر یعنی یاد کرنا. عبادت عبادت ہے. کیا یاد کرنا عبادت ہے؟ کیا ذکر کرنا عبادت ہے؟ تو سسٹر نے جواب دیا جی ہاں ذکر کرنا عبادت ہے. اور اسی طرح اگلا ہے ضارب مضروب. ضرب ضارب مضروب. ضرب ضارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا. ضربن مارنا. ضارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا. ضربن مارنا. اس کو ریپیٹ کروائیں. مریم، نور زار الہدیٰ، یہ بھیجا میں سامعہ. والا مضروب ضارب جس کو مارنے والا، ٹھیک ہے مضروب ٹھیک ہے، کریں مارا کریں. گیا، ضارب مارنا. ٹھیک ہے، ضرب خدا آپ بھی کروائیں. ضارب مارنے والا، مضروب جس کو مارا گیا، ضرب مارنا. ویری گڈ، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. اور یہ اس کا ڈائلاگ ہے کہ حل ہوا ضارب، کیا وہ مارنے والا ہے. یہاں غور کریں، اس نے اردو میں یہاں آپ کو لکھا ہے کہ ہاں میں جواب دینا ہے. ویسے مارنا اتنی کوئی اچھی بات نہیں ہے نا، تو ہم اس کا جواب نہیں سے دے سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ انہوں نے، آپ اگر کوئز میں سوال آتا ہے، ورک بک میں آتا ہے، ہوم ورک میں آتا ہے نا، تو آپ نے سوال غور سے پڑھنا ہے کہ سوال میں انہوں نے کہیں بتایا تو نہیں ہوا کہ ہاں میں جواب دینا ہے. اگر انہوں نے کہا کہ ہاں میں جواب دینا ہے تو آپ نے جواب ہاں میں دینا ہے. اگر انہوں نے کہا نہیں میں جواب دیں تو پھر آپ نے نہیں میں دینا ہے. لیکن اگر انہوں نے کچھ نہیں لکھا ہوا، انہوں نے صرف یہ لکھا ہوا ہے کہ ان سوالوں کے عربی میں جواب دیں، تو پھر آپ کی مرضی ہے، آپ پوزیٹو رہ کے جواب دے دیں، چاہے ہاں میں دیں چاہے نہ میں دیں. ٹھیک ہے. حل ہوا ضارب، کیا وہ مارنے والا ہے. نعم جی ہاں. ہوا ضاربن، جی ہاں وہ مارنے والا ہے. حل ہم ضاربون، کیا وہ سب مارنے والے ہیں. نعم جی ہاں ہم وہ سب ضاربون مارنے والے ہیں. یہ اس کا بنتا ہے. اور یہ آخری والا سامع، یعنی سامعہ کا پیٹرن آخری ہے نا، چوتھا پیٹرن. سامع سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا. سمع سننا. سامع سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا. سم سننا. سامعن سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا. سمعن سننا. آپ لوگ کروائیں اس کو. نور الہدا. سامع سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا، سمع سننا. ہاں جی. سسٹر مریم اگر آپ نے کروانا ہے تو آپ بھی کروا دیں، یا سامعہ احسن آپ نے کروانا ہے جس. سامی سننے والا، ہوں. سامیہ سننے والا، سامعون جس کو سنایا گیا، سما سنانا. ہاں، ایک منٹ دوبارہ کریں. مریم دوبارہ کریں. سامی سنانے والا، سننے والا. مسموع سامی سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا، سما سنانا. ہاں، سمع سمع سنا سننا. ٹھیک ہے، سما سنانا نہیں، سننا، خود سما سننا. سننا، ٹھیک ہے. سننا. ہاں سما سن. جی اچھا ایک چیز میں پوچھنا چاہ رہی تھی، جی جی. مسموع جسے سنا گیا یا جسے سنایا گیا، اس میں کچھ ہاں سامع جس. سننے والا ہے، مسموع ٹھیک ہے. جو سنا رہا ہے وہ مسموع ہے. نہیں، جو سنا رہا ہے وہ مسموع نہیں ہے، اس کے لیے ایک اور لفظ ہوتا ہے، وہ ہم اگلے لیول میں جا کے سیکھیں گے. ٹھیک ہے. جو سنانے والا جی ہوتا ہے نا، وہ ہم اگلے لیول میں سیکھیں گے. یہ جو لفظ ہے نا مسموع، اس کا مطلب ہے وہ جسے سنا گیا، یعنی جیسے قرآن. ٹھیک ہے. سامع کیا ہے؟ سننے والا. ٹھیک. میں قرآن کی تلاوت کرتی ہوں، آپ سنتی ہیں، تو پتہ کیا ہوگا، میں ہوں سنانے والی. یہ جو سنانے والی ہے نا، اس کی ابھی آپ کو عربی نہیں سکھائی ہم نے، یہ اگلے لیول میں سکھائیں. لیکن آپ نے قرآن کی تلاوت سنی ہے مجھ سے، تو آپ ہیں سامع. ٹھیک ہے. اور آپ نے سنا کیا ہے؟ آپ نے قرآن کو سنا ہے نا، قرآن کی تلاوت سنی ہے، تو مسموع ہوگا قرآن. ٹھیک ہے. اور یہ سارا پروسیس جو ہے یہ سمعن کہلاتا ہے، یعنی سننا. اور وہ جو سوال آپ کہہ رہی ہیں کہ جو سنانے والا ہوتا ہے اس کی عربی کیا ہے، وہ ابھی ہم نے آپ کو نہیں سکھائی، وہ انشاءاللہ آپ کو اگلے لیول میں سکھائیں گے، کیونکہ اس میں کچھ اور بھی چیزیں ڈیریویٹیوز ہوتی ہیں وہ سامیہ کے، اس میں اور بھی چیزیں شامل ہوتی ہیں. ویسے آپ کا اچھا سوال ہے، یعنی آپ نے آبزرو کیا ہے، تو ماشاءاللہ اس طرح آبزرو کیا کریں. اب یہ سسٹر سامیہ، آپ کو سوال کا جواب مل گیا؟ جی جی بالکل. ٹھیک ہے. اچھا، حل انت سامعون، کیا آپ سننے والے ہیں. نعم انا سامعون، جی ہاں میں سننے والا ہوں.
हल अंतुम सामिऊना, क्या आप सब सुनने वाले हैं? नाम नहनु सामिऊना, जी हाँ हम सब सुनने वाले हैं। जैसे आप सब सिस्टर्स हैं ना, आप मुझे सुन रही हैं, तो मैं आपसे सवाल पूछूंगी कि आप सब सुनने वाली हैं, आप कहेंगी जी हाँ हम सब सुनने वाली हैं। लेकिन चूंकि आप मुझे सुन रहे हैं, ये एक और बात है, ठीक है। लेक्चर सुन रहे हैं वो मसमू होगा। आलिम जानने वाला, मालूम जिसको जाना गया, इल्म जानना, आलिम जानने वाला, मालूम जिसको जाना गया, इल्म जानना। आलिमुन भी कह सकते हैं आप इसे, आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना गया, इल्मुन जानना, आलिम मालूम इल्म। तो इसको अब रिपीट करवाएं। आलिम जानने वाला, आलिम जानने वाला, ठीक है, दोनों बोले, दोनों मालूम जाना बोले। गया, मालूम जिसको जाना गया, इल्म इल्मुन जानना। जानना। वेरी गुड, माशाल्लाह, दोनों ने बिल्कुल ठीक करवाया है। तो उसके बाद है आमिल, ठीक है। आमिल अमल करने वाला, मामूल जिस पर अमल किया गया। फॉर एग्जाम्पल देखें, आमिल, मैं आपसे कहती हूँ ये आपकी वर्कबुक है, पता नहीं आपको सही नहीं नजर आ रही होगी, लेकिन बहरहाल ये आपकी वर्कबुक है, इस पे आपने लिखना होता है ना लेसन। तो मैं आपसे कहूंगी ना इसे लिखें, आप लिख लेंगी, आप बन जाएंगी आमिल, ठीक है, अमल करने वाली आप बन जाएंगी। मामूल, मामूल क्या होगा? ये वर्कबुक, आपने जो भी अमल किया है वो इसके ऊपर किया है, यानी आपने इसके ऊपर लेसन लिखा है, तो ये मामूल हो गया, जिस पर अमल किया गया। और अमलुन अमल करना, ये सारा प्रोसेस क्या होगा? अमल करना। आमिलुन अमल करने वाला, मामूलुन जिस पर अमल किया गया, अमलुन अमल करना, आमिल मामूल अमल। अब इसको आप करवाएं पहले, सिस्टर सामिया आप करवाएं, फिर हुदा आप करवाएं। आमिलुन अमल करने वाला, मामूलुन जिस पर अमल किया गया, अमलुन अमल करना। माशाल्लाह, ठीक है, हुदा अब आप करवाएं। आमिल आमिल अमल करने वाला, मामूल जिस पर अमल किया गया, अमल अमल करना। माशाल्लाह, वेरी गुड। हम तकरीबन 10वें सबक से अफाल सीख रहे हैं, लेकिन हमने जो भी अफाल सीखे थे ना, मुजक्कर के सीखे थे, दायां हाथ में इस्तेमाल करती रही। बहुत कम हमने मुजक्कर मुअन्नस का भी जिक्र किया था। आज जो जितने भी अफाल आपने सीखे थे ना, उनकी मुअन्नस सीख लेते हैं, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान, इतनी आसान है कि हम आखिरी क्लास के इस थोड़े से आखिरी 5 मिनट में आपको ये सिखा सकते हैं, और आप अल्हम्दुलिल्लाह सीख भी सकते हैं। हुआ की मुअन्नस तो हमने पहले सिखा दी थी, हिया, यानी हुआ का मतलब है वो मर्द, हिया वो औरत। हुआ यफालू वो मर्द करता है या करेगा, हिया तफालू वो औरत करती है या करेगी। ये हमने ऐसे, इसको एक दफा फिर रिपीट करते हैं। मुअन्नस के सीगे कैसे होते हैं? फाला उसने किया, और जैसे लफ्ज औरत बनता है ना, औरत, औरत के लिए वैसा ही लफ्ज बोले, फालत, फालत, औरत, फरहत, निकहत, इस तरह बोलते हैं ना हम। तो बस जितने भी अफाल आएंगे ना, उनके औरत के पैटर्न पे लफ्ज बना लें, वो मुअन्नस का सीगा बन जाएगा। फाला उस मर्द ने किया, फालत उस औरत ने किया। यफालू वो मर्द करता है या करेगा, इसकी मुअन्नस होगी तफालू, वो औरत करती है या करेगी। परेशान नहीं होना, ये तफालू यहां भी आया था कि आप करते हो या करोगे, है ना। तो इसी तरह का एक लफ्ज यहां भी आता है, लेकिन ये इसके लिए इस्तेमाल होता है, ये वो औरत के लिए इस्तेमाल होता है मुजारे में। लिखने में बोलने में लफ्ज एक जैसा है, लेकिन इनका मफहूम डिफरेंट है, ठीक है। तफालू वो औरत करती है या करेगी। तो अब इन्हीं को लेके हम बाकी सारे अफाल पे इसकी प्रैक्टिस करते हैं कि लफ्ज कैसे बनते हैं। हमने फतहा का पैटर्न सीखा सबसे पहले, फतहा, जाला, फाला, है ना। तो अब आप जरा मेरे साथ हेल्प करें दोनों सिस्टर्स। फतहा से माजी में, फतहा उस मर्द ने खोला, इसकी मुअन्नस क्या बनेगी? फतहत, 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 हाँ, यानी उस औरत ने खोला। अच्छा, अगर फतहा की जगह पे फाला लिखा होता तो फिर इसकी मुअन्नस क्या आती? फालत,
فعلت، ٹھیک ہے. اور اگر یہ فتح کی جگہ پہ جعلا لکھا ہوتا، جعلا اس مرد نے بنایا، تو اس کی مؤنث کیا بنتی؟ جعلت. جعلت. ویری گڈ، ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ آ گئی اس کا مطلب ہے، الحمدللہ. دوسرا پیٹرن ہم نے سیکھا تھا نوسارا والا. تو ناصرہ میں آیا، ناصرہ اس مرد نے مدد کی، ناصرت اس عورت نے مدد کی. اب اگر میں کہوں کہ ناصرہ کے ہی پیٹرن پہ تھا زکرہ، تو زکرہ کی مؤنث کیا بنے گی؟ ذکرت. ویری گڈ، زکرت. اور اگر ہم کہیں اسی پیٹرن پہ تھا خلقہ، اس نے پیدا کیا، تو اس کی مؤنث کیا آئے گی؟ خلقت. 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 ویری گڈ. اسی پیٹرن پہ ہم نے عبدہ بھی کیا تھا، ٹھیک ہے، عبدہ اس مرد نے عبادت کی، تو اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ عبادت. ویری گڈ، عبادت، عورت کی طرح، ٹھیک ہے، عورت، عبادت، نصرت، خلقت، ذکرت. پھر ہے ایک نیا پیٹرن ضربہ کا، ٹھیک ہے، ضربہ اس نے مارا، تو ضربہ کی مؤنث کیا بنتی ہے؟ ضربت. ضربت. ویری گڈ. اچھا، وہ جو لفظ ادھر لکھا ہوا تھا اب آپ کو سلائڈز پہ نہیں نظر آئے گا، لیکن ہم کر لیتے ہیں پریکٹس. زارابا کے پیٹرن پہ ہوتا ہے ظلامہ. ظلامہ یعنی اس نے ظلم کیا، اس نے ناانصافی کی. ظلامہ اس مرد نے ظلم کیا، اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ ظلمت. ظلامت. ویری گڈ، ٹھیک ہے، الحمدللہ آپ کو آ گیا. پھر سامیہ کو لیں گے، سامیہ اس نے سنا، تو اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ سامعات. سامیات. ویری گڈ. سامیہ کے پیٹرن پہ ہم نے علیمہ بھی سیکھا تھا، علیمہ اس نے جانا، اس کی مؤنث بنائیں. عالمت. ویری گڈ. عالمت. اور اسی پیٹرن پہ ہم نے عاملہ بھی کیا تھا کہ اس مرد نے عمل کیا، عاملہ، تو اس کی مؤنث بنائیں. عاملت. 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 ویری گڈ. جب آپ ورک بک کا کام لکھ لیں گی نا، تو میں کہوں گی ہی عاملت، یعنی اس نے کر لیا، سسٹر سامیہ احسن نے کر لیا، اور سسٹر نور الہدا نے کر لیا، سسٹر مریم طارق نے کر لیا. یہ جیسے آپ نے ماضی کے بنائے ہیں نا، اسی طرح پھر اب ہم وہ پریکٹس کرتے ہیں مضارع کے ساتھ کہ یفتح وہ کھولتا ہے یا کھولے گا، تو اس کی مؤنث ہوتی ہے تفتح. تفتح، ٹھیک ہے، یفتح، تفتح. ینصر، تنصر. یضرب، تضرب. یسمع، تسمع. آپ شروع میں اس کے چاہے ہوا ہی یا لگائیں یا نہ لگائیں، ہوا یہ والے صیغے ہوتے ہی مذکر کے ہیں، یہ والے صیغے ہوتے ہی مؤنث کے ہیں، یہ والے صیغے ہوتے ہی مذکر کے ہیں. اور یہ والے پہ آپ کو تھوڑی سی کنفیوژن ہو سکتی ہے کہ یہ تفتح تو یہاں بھی آتا ہے، تنصرو ادھر بھی آتا ہے، تضریبو بھی آتا ہے، تسمعو بھی آتا ہے، تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ والا مراد ہے یا یہ والا؟ تو قرآن میں جب ایسا لفظ آئے گا نا، آگے پیچھے کے الفاظ سے، کانٹیکٹ سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہاں پہ مذکر کا یہ آپ والے کا ذکر ہو رہا ہے یا وہ عورت والا ذکر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کو قرآن کی آیت میں صحیح. پتا چل جائے گا. تو اپنی آسانی کے لیے آپ بے شک ابھی اس کورس میں ہیا استعمال کر لیں، لیکن ہر جگہ پہ ضروری نہیں آپ کو ہیا لکھا ہوا نظر آئے. اچھا، اس پہ تھوڑی سی اور پریکٹس کر لیں. یفتح تفتح بنتا ہے نا، تو یفتح کے پیٹرن پہ تھا یجعلو. یجعلو کی مؤنث کیا بنے گی؟ تجعل. تجعلو. ویری گڈ. اور ینصرو کے پیٹرن پہ ہم نے کیا یعبدو، وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا، تو اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ تعبد. تعبد. تعبدو. ویری گڈ. اور اگر یضربو میں ہم نے یظلمو، وہ ظلم کرتا ہے یا کرے گا، تو اس کی مؤنث کیا ہوگی؟ تسلیم. تسلیم. تظلیمو. یسمعو کے پیٹرن پہ تھا یعملو، تو اس کی مؤنث کیا بنے گی؟ تعمل. تعملو. تعملو. جب آپ ورک بک پہ کام لکھ لیں گی تو پھر کیا ہو جائے گا؟ تعملو. آپ کرتی ہیں یا کریں گی؟ ابھی میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا کہ آپ کریں، تو پھر کیا ہے؟ تعملو ہی یا تعملو. ٹھیک ہے، وہ ورک بک والا کام عمل کرے گی. تو یہ آپ کا جی. فاعل فاعلہ کا پورا ٹیبل مکمل ہو گیا، اللہ کا شکر ہے. یہ بڑا انتظار ہوتا ہے ہمیں اس دن کا کہ ٹیبل زیادہ مکمل ہو جائے. آج اس میں ہم نے کل جو مکمل کیا تھا نا، اس میں مؤنث والے صیغے نہیں تھے،
آج اس میں مونس والا سیگا یہاں پہ انہیں ڈال دیا ہے. آپ اپنی آسانی کے لیے اسے آخر پہ بھی بول سکتے ہیں, ضروری نہیں کہ یہاں پہ ہی بولیں, ٹھیک ہے. مجھے ویسے عادت ہے, میں آخر پہ بولا کرتی ہوں, تو آپ کو جیسے آسانی ہے آپ ویسے بولیں. اب ایک دفعہ سسٹر سامیہ آپ یہ مکمل ٹیبل کر پائیں کوئکلی. فالا اس نے کیا, فالو ان سب نے کیا, فالت اس عورت نے کیا, فالتا آپ نے کیا, فالتو میں نے کیا, فالتم آپ سب نے کیا, آپ سب نے کیا, فالنا ہم سب نے کیا. یفعلو وہ کرتا ہے یا کرے گا, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے, تفعلو وہ عورت کرتی ہے یا کرے گی, تفعلو آپ کرتے ہیں یا کریں گے, افعلو میں کرتا ہوں یا کروں گا, تفعلونا آپ سب کرتے ہیں یا کریں گے, نفعلو ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے. افعل کرو, کر. افعلو افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. فاعلن مفعول فعلن, فاعلن کرنے والا, مفعول جس کو کیا گیا, اور فعلن کرنا. ماشاءاللہ, ایکسیلنٹ, زبردست ہے. فتح والا ٹیبل سسٹر نور الہدا آپ کروائیں. جی. فتح اس نے کھولا, فتحو ان سب نے کھولا, فتحت اس عورت نے کھولا, فتحتا آپ نے کھولا, فتحتو میں نے کھولا, فتحتم آپ سب نے کھولا, فتحنا ہم سب نے کھولا. یفتحو وہ کھولتا ہے, یفتحونا وہ سب کھولتے ہیں یا کھولیں گے, تفتحو وہ کھولتی ہے یا کھولے گی, تفتحو آپ کھولتے ہیں یا کھولیں گے, افتحو میں کھولتا ہوں یا کھولوں گا, تفتحونا آپ سب کھولتے ہیں یا کھولیں گے, نفتحو ہم سب کھولتے ہیں یا کھولیں گے. افتح کھول, افتحو کھولو, لا تفتح مت کھول, لا تفتحو مت کھولو. فاتحن کھولنے والا, مفتوحن جس کو کھولا گیا, فتحن کھولنا. ماشاءاللہ, ایکسیلنٹ, زبردست. ناصارہ والا سسٹر سامیہ آپ کروائیں. جی. نصرہ اس نے مدد کی, نصرو ان سب نے مدد کی, نصرت اس عورت نے مدد کی, نصرتا آپ نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصرتم آپ سب نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی. ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا, ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے, تنصرو وہ مدد کرتی ہے یا کرے گی, تنصر آپ مدد کرتے ہیں یا کریں گے, انصر میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا, تنصرونا آپ مدد کرتے ہیں یا کریں گے, ننصرو آپ ہم سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے. انصر مدد کر, انصرو مدد کرو, لا تنصر مت مدد کر, لا تنصرو مت مدد کرو. ناصر مدد کرنے والا, منصور جس کی مدد کی گئی, نصر مدد کرنا. ماشاءاللہ, زبردست, بہت اچھا سیکھا ہے آپ نے, ماشاءاللہ, الحمدللہ. اب زارابا والا میں کوئکلی کروا دیتی ہوں. زارابا اس نے مارا زرابو, آپ سب نے مارا زرابت, اس عورت نے مارا زربتا, آپ نے مارا زربتو, میں نے مارا زربتم, آپ سب نے مارا زربنا, ہم سب نے مارا. یضربو وہ مارتا ہے, یضربونا وہ سب مارتے ہیں, تضربو وہ عورت مارتی ہے, تضربو آپ مارتے ہیں, اضربو میں مارتا ہوں, تضربونا آپ سب مارتے ہیں, نضربو ہم سب مارتے ہیں. اضرب مار, اضربو مارو, لا تضرب مت مار, لا تضربو مت مارو. ضاربن مارنے والا, مضروبن جس کو مارا گیا, ضربن مارنا. اور اسی طرح سامیہ کا ہے, سامیہ, سامیعو, سامیعت, سمیعتا, سمیعتو, سمیعتم, سمیعنا. یسمعو, یسمعونا, تسمعو, یہ والا تسمعو, ٹھیک ہے, تسمعو, تسمعو, اسمعو, تسمعونا, نسمعو. اسمع, اسمعو, لا تسمع, لا تسمعو, سامع, مسموع, سمع. اور الحمدللہ یہاں پہ ہمارا یہ کورس مکمل ہوا. نقطہ تعلیم کیا ہے کہ آپ کو یاد کیا چیز رہتی ہے, کتنی یاد رہتی ہے. 25% وہ ہمیں یاد رہتا ہے جو ہم پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. یعنی پڑھنا اتنا فائدہ مند ہوتا ہے, دیکھ کے پڑھنا, کہ ہمیں وہ 25% یاد رہتا ہے. لیکن ایک خاص بات ہے, وہ یہ کہ
35% وہ چیز ہمیں یاد رہتی ہے جو ہم سنتے بھی ہیں، پڑھ بھی لی سن بھی لی، 35% وہ یاد رہتی ہے۔ 50% وہ یاد رہتی ہے جو ہم دیکھتے ہیں، یعنی دیکھنا اس سے بھی زیادہ اس کوالٹی کو بڑھا دیتا ہے، سیکھنے کی کوالٹی کو۔ اور 60% کیا یاد رہتا ہے؟ ہر وہ بات جو ہم کہتے بھی ہیں وہ 60% یاد رہتی ہے۔ 75% وہ ہوتی ہے جس بات پہ ہم سیکھ کے عمل بھی کر لیں، وہ بات ہمیں زیادہ یاد رہتی ہے، یعنی وہ زیادہ سیکھی جاتی ہے۔ اور 95% ہمیں کیا یاد رہتا ہے؟ وہ جو ہم پڑھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، کہتے بھی ہیں اور کرتے بھی ہیں، 95% وہ یاد ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ کو وہ آیت آج ہم نے سکھائی، وہ بات ہم نے آج آپ کو سکھائی کہ سارے وسائل کا بہترین استعمال کریں۔ الذی علم بالقلم، جو جو وسیلہ آپ کو میسر ہے وہ استعمال کریں، پڑھیں بھی، سنیں بھی، دیکھیں بھی اور کہیں بھی۔ آپ انشاءاللہ قرآن، وہ جو ہمارا دل کبھی کبھی کرتا ہے نا اللہ قرآن ہمیں گھول کے پلا دے، تو جب ہم یہ سارے کام کرتے ہیں نا تو پھر واقعی قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے لیکن سارا کا سارا ہمیں آنا شروع ہو جاتا ہے، تو پھر دل کر وہ چیز ہوتی ہے کہ ہاں اب ہم گھول کے پی رہے ہیں۔ تو کتنا یاد رہتا ہے قرآن سیکھنے کے لیے؟ ہم ٹی پی آئی کا استعمال کرتے ہیں، اور کلاس میں ٹی پی ایس یعنی ٹوٹل ٹوین پیئر شیئرنگ، ٹھیک ہے، جو آپ مل جل کے کرتے ہیں نا وہ استعمال کریں، یعنی دو دو کی جوڑیاں بن کر ایک دوسرے کو پڑھائیں، ساتھ ہوم ورک کریں، تو انشاءاللہ یہ سارے کام روزانہ ہوتے رہیں گے اور کورس کی ہر چیز خوب یاد رہے گی۔ تو آپ اس کو کریں۔ الحمدللہ ہم نے اپنا ٹارگٹ اچیو کیا، سبق 19 مکمل ہوا، 232 لفظ ہم نے سیکھ لیے۔ 232 لفظ قرآن میں 41,111 دفعہ آئے ہیں۔ یہ بیٹری جو ہم نے 0 سے شروع کی تھی الفاظ کی، الحمدللہ آج یہ 40,000 سے اوپر چلی گئی، یعنی 78,000 سے تقریباً 50% نیچے۔ تو 50% ہم سیکھ چکے، 50% رہتے ہیں، وہ انشاءاللہ ہم اگلے کورسز میں سیکھیں گے۔ آج ہی نیت کریں قرآن کو سیکھنے کی اور قرآن کو ساتھ میں سکھانے کی بھی، اور سکھانے کے لیے اگر آپ کو کوئی طریقہ چاہیے تو ہم وہ آپ کو سکھائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ میں اذان سن لوں تو پھر آپ کے سوال لیتے ہیں۔